بادشاہ میرا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا آخری نبی ہے، اور وہ میرے سردار ہے، قرآن مجید فرقان مجید ہمارا آئین ہے، اور خلاص میں بہت غریب آدمی ہوں، میں مزدور آدمی ہوں، میں یہ تو انسان کو وقت خطرناک بناتا ہے اور انسان کو وقت پر امن بناتا ہے، یہ تو جعلی ڈگری مگری ہے، وہ جعلی جو ہر چیز ہو میں اس کی مخالفت کروں گا۔ ہوا کہ جس دن کیئر ٹیکر چیف منسٹر نے حلف لیا تو میں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ سے نسوار بیچنا بہتر ہے، لیکن جب میں گھر پہنچا تو ابھی احمد بھی نے چکا کہ نسوار والوں نے ہڑتال کیا ہے، تو میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا کہ جب نواب اسلم نسوار بیچے گا تو مجھے کون خریدے گا، تو میں نے کہا میں نسوار بھی نہیں بیچوں گا۔ تو پھر میں کافی عرصے سے میں نے سوچا اور ابھی پھر میں نے پڑھائی شروع کر دی، کیونکہ اتنا ہنگامہ ہوا سارے ملک میں کہ ڈگریاں شرفا کی ڈگریاں جعلی نکلی، تو میں بھی شرفا تھا، تو کسی خدا نہ خاصا کسی برے آدمی کی طرف میں نہیں دیکھا، پہلے تو میں نے دیکھا کہ میں تو اپنے آپ کو شرفا سمجھتا ہوں، لوگ یہ بھی سمجھے ان کی مرضی ہے۔ سب سے پہلے میں نے پہل کی اور اپنے ایس ایس سی اور ایف اے اور بی اے اور ماسٹرز کی ڈگری میں نے یونیورسٹی میں بھیجے اور بورڈ میں بھیجے، ان کی ویریفیکیشن میں چٹھی۔ میں نے ایک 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 جملہ کہا تھا، میں نے جملہ واپس لیا، یہاں پاکستان میں تو یو ٹرن ہوتے ہیں، ڈبلو ٹرن ہوتے ہیں، تو آپ یہ سوال آپ پوچھ سکتے، میں نے تو ایک جملہ واپس لیا تھا، اس سے زیادہ اور میں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ ہاں نہیں، وہ میں نے کہا تھا کہ مونو اسپیکر، اسٹیریو اسپیکر، اسٹیریو ٹائپ، اس کی بات میں نے کہا تھا، لیکن مطلب جو اگر آپ کے ذہن میں ایسی باتیں آتی ہیں جو میں نے واپس لی تو آپ کہیں، میں آپ کو بتاؤں گا نہیں، واپس اگر ہوتا تو آپ یہ کلمات استعمال نہیں کرتے، ڈگری کا نام آپ نے، تو اس کے بعد واپس نہیں، واپس میں نے معذرت کر لی کہ اس کے بعد میں ڈگری کا نام نہیں دوں گا۔ آج میں دیکھ رہا تھا اس پہ الجزیرہ ٹیلی ویژن پہ، جعلی ڈگریوں میں تو ایک بڑا دھندا ساری دنیا میں چل رہا ہے۔ جب میں نے سوال کیا تھا تو اس وقت جس صاحب سے میں نے سوال کیا تھا تو ان کو مشکل لگا، اب جو میں تعلیم میں حاصل کر رہا ہوں کوئی آسان نہیں ہے، اس میں بھی توجہ کی ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے۔ میں کافی عرصے سے میں سوچ رہا تھا کہ میں کوئی ریسرچ کروں، ریسرچ تو ایسے اکیلے بھی نہیں ہو سکتا، کتاب تو میں پڑھ سکتا ہوں، لیکن جو یونیورسٹی میں آپ کو تعلیمی ماحول آپ کو میسر ہے وہ تو آپ کو کہیں میسر نہیں ہو سکتا، تو اس لیے میں نے نہیں، کوئی بھی خطرناک نہیں ہے، میں اسٹوڈنٹ ہوں اور وہ میرے استاد ہیں اور سب احترام ان کے لیے۔ ایگزیکٹ کو پکڑا تھا نا، ایگزیکٹ سب سے پہلے تو ایگزیکٹ ہوا، پھر کوئی اخبار میں نے پڑھا تھا کہ یو ایس ایئر فورس کے کوئی گیارہ کوئی آفیسر، ان کی ڈگری جانی تھی، ابھی میں نے الجزیرہ ٹی وی بھی دیکھا، وہاں کوئی ڈگریوں پہ کوئی ڈاکیومنٹری دکھا رہے تھے، تو لیکن اس کے میں جعلی کوئی بھی ہو، چاہے جعلی ڈگری ہو یا جعلی اینی تھنگ، جعلی جعلی ہوتی ہے۔ وہ میرا کلاس فیلو ہے، وہ بھی اس نے مجھے کہا کہ کسی مطلب ان کے جماعت میں شامل ہوں، تو میں تو کسی جماعت میں شامل ہونے کے لیے داخلہ لیا، میں تو پڑھائی کے لیے کرنے کے لیے، اور اگر میں جماعت میں شامل ہوں تو اس کا مطلب مجھے سیاست کرنی پڑے گی، نہیں سیاست کے لیے میں نے نہیں، میں نے اپنا علم کو مطلب اور وسیع کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے میں نے، اگر انشاءاللہ موقع ملا اپنے تھیسس کو، اپنے ایم فل کو پی ایچ ڈی میں کنورٹ کروں گا، اگر انشاءاللہ ہو گیا، مطلب میرا ایم فل ہو گیا تو کنورٹ کروں گا پی ایچ ڈی میں، اس میں پھر ریسرچ ہوگا، اور ریسرچ کو شاید اس کو کتاب کا شکل، مطلب ایک جو درس دینے والا ہے، جو مدرس ہے، وہ تو ہر چیز کا، ہر گر اور ہر صفحہ اور ہر چیپٹر آپ کو نہیں بتائے گا، وہ تو جو آپ کے مزاج میں وہ بتائے گا، باقی میں بھی اس طرح ہر گر سیاست کا نہیں سکھاؤں گا کسی کو، نہیں، کچھ گر سیکھنے کے ہوتے ہیں، کچھ گر تربیت حاصل کرنے کے ہوتے ہیں، کچھ گر آپ کس طرح آپ اپنا حالات پہ یا چیزوں پہ کس طرح نظر رکھتے ہیں، یہ یعنی یہ بھی اس طرح نہیں کہ آپ صرف ساری دن آپ تقریر کریں، مطلب یہ تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہر کسی کا اپنا اسٹریٹجی، اپنے ٹیکٹکس ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح